فواد چوہدری نے پی ٹی آئی کے حکومت سے مذاکرات کی مخالفت کر دی۔ یہ حکومت، یہ وقت حکومت یا اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا نہیں، اپوزیشن کو اکٹھا کرنے کا وقت ہے۔ پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ کے پاس عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی پالیسی نہیں۔ باہر بیٹھے لوگ فوج اور عوام کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں، یہ ہمارا یا پھر عمران خان کا ایجنڈا نہیں ہو سکتا۔ فواد چوہدری نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی بڑی غلطی یہ تھی کہ اسٹیبلشمنٹ سے رابطے ہی ختم کر دیے۔ تحریک عدم اعتماد کا بھی سیاسی جماعتوں سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں، فواد چوہدری کا بڑا بیان سامنے آیا ہے۔ فواد چوہدری نے پاکستان تحریک انصاف کے حکومت سے مذاکرات کی مخالفت کر دی، کہا کہ یہ وقت حکومت یا اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا نہیں، اپوزیشن کو اکٹھا کرنے کا وقت ہے۔ پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ کے پاس عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی پالیسی موجود نہیں۔ باہر بیٹھے لوگ فوج اور عوام کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں، یہ ہمارا یا پھر عمران خان کا ایجنڈا نہیں ہو سکتا۔ فواد چوہدری نے کہا کہ تحریک انصاف کی بڑی غلطی یہ تھی کہ اسٹیبلشمنٹ سے تمام رابطے ختم کر دیے۔ تحریک عدم اعتماد کا بھی سیاسی جماعتوں سے کوئی تعلق نہیں تھا۔